बादशाह के पास माल दो तरह का होता है, एक वो जो आवाम से इकट्ठा किया गया होता है और दूसरा वो जो उसे दुश्मनों से माल गनीमत के तौर पर हासिल हुआ होता है। लिहाजा बादशाह को चाहिए कि जो माल उसे गनीमत में मिला है उसे फराख दिली से खर्च करे, आवाम पर भी और ख़ासकर फ़ौज पर, क्योंकि अगर फ़ौज पर नहीं खर्च करेगा तो फ़ौज इसके लिए लड़ेगी क्यों। तो व्यूअर्स, जिन साहब का मैंने ट्रेलर में जिक्र किया था उनका नाम है निकोलो मैकियावेली, जिन्हें फादर ऑफ द मॉडर्न पॉलिटिक्स भी कहा जाता है। ये साहब इटली के शहर फ्लोरेंस में सरकारी मुलाजिम थे, लेकिन जब फ्लोरेंस की जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा गया और वहाँ बादशाहत कायम की गई तो न सिर्फ इनकी मुलाजमत गई बल्कि इन्हें कुछ अरसे के लिए कैद भी हुई। कैद से तो इन्हें रिहाई मिल गई लेकिन मुलाजमत वापस नहीं मिली, तो बेरोज़गारी के आलम में इन्होंने पढ़ने लिखने का काम शुरू कर दिया। इन्होंने कई रिसाले लिखे, नज़में लिखी, ड्रामे लिखे और कई किताबें लिखी, और इन किताबों में सबसे ज़्यादा शोहरत इनकी किताब द प्रिंस को मिली। इस किताब को 3 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहले हिस्से में मुमलिकतों की इकसाम बयान की गई है, दूसरे के अंदर अफवाज और उनकी इकसाम बयान की गई है, और तीसरे के अंदर बादशाह की उन खुसूसियात पर बात की गई है जिनकी बिना पर बादशाह या तो पसंद किया जाता है या नफरत की जाती है। तो पहली खुसूसियत है नेकी या बदी। मैकियावेली कहता है कि हमारी ज़िंदगी का अंदाज़ जैसा है और हमारी ज़िंदगी का अंदाज़ जैसा होना चाहिए उसमें ज़मीन और आसमान का फ़र्क है, और जो शख्स ये बात नहीं समझता वो नुकसान उठाता है। दुनिया में तमाम इंसान नेक नहीं है, लिहाजा हर मामले में नेकी को इख्तियार करना अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। लिहाजा बादशाह को चाहिए कि नेकी के अलावा दीगर चीज़ें भी सीखे और नेकी को मौका और महल देखकर इस्तेमाल करे। तो दूसरी खुसूसियत है फराख दिली या कंजूसी। फराख दिल बादशाह कहलाना अच्छी बात है, लेकिन फराख दिली के लिए ढेर सारा पैसा चाहिए और दिखावा अलग। अब अगर सारा पैसा हम फराख दिली पर और दिखावे पर लगा देंगे तो दीगर कामों के लिए क्या करेंगे? जाहिर है उसके लिए फिर अवाम पर मज़ीद टैक्स लगाना पड़ेगा, जिससे हुक्मरान के लिए अवाम के दिल में नफ़रत पैदा होगी। लिहाजा बादशाह को चाहिए कि वो फराख दिली छोड़े और कंजूसी इख्तियार करे। शुरू में तो लोग उससे नफरत करेंगे कि बादशाह कंजूस है, लेकिन जब बादशाह के पास ढेर सारा माल जमा हो जाएगा और वो उससे अवाम की फलाह व बहबूद का काम करेगा तो लोग ना सिर्फ उससे मुतासिर होंगे बल्कि उसके फ़ैन भी हो जाएंगे। लिहाजा बादशाह को चाहिए कि वह कंजूसी इख्तियार करे। बदनामी सही, नफरत तो ना होगी। बादशाह के पास माल दो तरह का होता है, एक वो जो आवाम से इकट्ठा किया गया होता है और दूसरा वो जो उसे दुश्मनों से माल गनीमत के तौर पर हासिल हुआ होता है। लिहाजा बादशाह को चाहिए कि जो माल उसे गनीमत में मिला है उसे फराख दिली से खर्च करे, आवाम पर भी और ख़ासकर फ़ौज पर, क्योंकि अगर फ़ौज पर नहीं खर्च करेगा तो फ़ौज इसके लिए लड़ेगी क्यों। तो बात यह है कि दूसरों का माल खर्च करने से शोहरत में इजाफा होता है, नुकसान तब होता है जब अपने पैसे के मामले में फराख दिली दिखाई जाए। तो अगली खुसूसियत है रहम दिल या संग दिल। तो वैसे तो बात यह है कि बादशाह को रहम दिल ही मशहूर होना चाहिए और लोग उससे मोहब्बत करते हो, लेकिन अगर रहम दिली के नतीजे में फितने और फसाद का डर हो तो बादशाह को चाहिए कि वो संग दिल बादशाह की हैसियत से मशहूर होने की परवाह ना करे, क्योंकि जो बादशाह शुरू में ही फितने और फसाद को रोक देगा वो बाद में उस बादशाह से ज़्यादा रहम दिल कहलाएगा जो अपनी रहम दिली की वजह से शुरू में तो ढील देता जाए और उसके नतीजे में पूरी मुमलिकत में फसाद फैल जाए। तो अगली खुसूसियत है मोहब्बत या डर। तो बादशाह को कैसा होना चाहिए? ऐसा जिससे सब लोग मोहब्बत करते हों या फिर ऐसा जिससे सब लोग खौफ खाते हों? अगर दोनों बातें हों तो अच्छी बात है, लेकिन अगर दोनों में से किसी एक का इंतखाब करना हो तो बादशाह को चाहिए कि वो डर का इंतखाब करे, क्योंकि अवाम उस बादशाह को नाराज़ करने में देर नहीं लगाती जो हर किसी का हर दिल अजीज़ बनने में लगा रहता है, बनिस्बत उस बादशाह के जिसका डर लोगों के दिलों में होता है। और एक बात यह कि मोहब्बत का दारोमदार अवाम पर है, जबकि डर का दारोमदार खुद बादशाह पर है। तो अक्लमंद बादशाह को चाहिए
کہ اپنی بادشاہت کی بنیاد اس چیز پر رکھے جس کا دار و مدار خود اس کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ تو اگلی خصوصیت ہے عہد وفا یا دغابازی۔ تو جواب بہت ہی آسان ہے کہ بادشاہ کو عہد وفا کرنے والا ہونا چاہیے، لیکن پہلے ایک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ دنیا میں مقابلے کے دو طریقے ہوتے ہیں، پہلا بزور قانون، دوسرا بزور طاقت۔ پہلا طریقہ بنا ہے انسانوں کے لیے اور دوسرا طریقہ بنا ہے حیوانوں کے لیے۔ مکاولی کہتا ہے کہ بادشاہ کو حیوانی صفات کا استعمال بھی عقل مندی سے کرنا چاہیے۔ مثال کے طور پہ شیر جو ہے وہ شکاری کے جال کا پتہ نہیں لگا پاتا، لیکن شیر بھیڑیوں کو اور گیدڑوں کو بھگا دیتا ہے، جبکہ جو لومڑی ہے وہ شکاری کے جال کا پتہ لگا لیتی ہے، لیکن لومڑی دیگر بھیڑیوں کو اور گیدڑوں کو بھگا نہیں پاتی۔ تو ہمیشہ ببر شیر بن کے رہنا فائدہ مند نہیں ہے، انسان کو کبھی کبھی لومڑی بھی بننا چاہیے۔ تو اگر تو سب انسان نیک ہوتے تب تو یہ مشورہ دیا جا سکتا تھا کہ بادشاہ کو ہمیشہ عہد وفا کرنے والا ہونا چاہیے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ تو لہٰذا بادشاہ کو چاہیے کہ وہ تب تک معاہدے پر قائم رہے جب تک اسے نقصان کا اندیشہ نہ ہو۔ ایک بات کا خیال رہے کہ اس کی جو یہ دغابازی کی صفت ہے اسے یہ اپنی عوام کے سامنے اچھے طریقے سے پیش کرے، کیونکہ عوام ظاہری صورتوں پر جاتی ہے۔ اگلی بات ہے نفرت اور حقارت کی۔ بادشاہ کو چاہیے کہ وہ لوگوں کی نفرت اور حقارت سے بچے۔ نفرت لوگوں کے دلوں میں تب پیدا ہوتی ہے جب ان کے مال پہ ہاتھ ڈالا جائے یا ان کی عزتوں پہ ہاتھ ڈالا جائے، لہٰذا بادشاہ کو ان دونوں چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور عوام کی نظر میں بادشاہ تب حقیر ہوتا ہے جب اس کے اندر کچھ صفات ہوتی ہیں، جیسے کہ نسوانی صفات، تذبذب کی صفت، اس کے علاوہ وہ فیصلہ نہیں کر پاتا، فیصلے کی صلاحیت اس کے اندر کمزور ہوتی ہے اور چھچورا ہوتا ہے۔ تو ان سب چیزوں سے بادشاہ کو بچنا چاہیے۔ بادشاہ کو چاہیے کہ اس کے فیصلوں کے اندر عظمت دکھے، شان و شوکت اور بہادری جیسی عظیم صفات نظر آئے۔ اب یہ ممکن نہیں ہے کہ سب لوگ بادشاہ سے محبت کریں اور کوئی اس سے نفرت نہ کرے، لہٰذا بادشاہ کو چاہیے کہ اگر کوئی اس سے نفرت کرتا ہے تو ٹھیک ہے کرے، لیکن کوئی مخصوص جماعت اس سے نفرت نہ کرے، ورنہ سازش کا خطرہ رہتا ہے۔ تو آگے ہم بات کریں گے بادشاہ کے وزیروں کے بارے میں۔ تو بادشاہ کی دانائی کا اندازہ لگانا ہو تو یہ دیکھیں کہ اس کے وزیر کیسے ہیں۔ اگر تو اس کے وزیر سمجھدار بھی ہیں اور اس کے وفادار بھی ہیں تو اس کا مطلب بادشاہ عقل مند ہے، اور اگر بات دوسری ہے تو سمجھ جائیں کہ بادشاہ عقل مند نہیں ہے۔ اگر بادشاہ کے ملازموں کی بات کریں تو وہ ملازم کبھی بھی اچھا ملازم ثابت نہیں ہو سکتا جسے بادشاہ سے زیادہ اپنے مفاد عزیز ہوں۔ بادشاہ کو اس پر کبھی بھی بھروسہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جس انسان کے ہاتھ میں مملکت اور ریاست کی ذمہ داری ہو اور وہ اپنے مفاد کو عزیز رکھے تو وہ کبھی بھی اچھا ملازم ثابت نہیں ہو سکتا۔ اور اگر بادشاہ چاہتا ہو کہ ملازم اس کے وفادار رہیں تو اسے چاہیے کہ انہیں مالا مال کرے، انہیں عزت دے اور ان کے ہر غم اور تکلیف میں ان کا ساتھ دے۔ ایسا کرنے سے یہ ہوگا کہ ملازم کو پتہ چل جائے گا کہ بادشاہ کے بغیر اس کا گزارا نہیں، اور جب دونوں کے تعلقات اس نہج پر پہنچ جائیں گے تبھی جا کر دونوں ایک دوسرے پر اعتماد کر سکتے ہیں اور بہتر کام کر سکتے ہیں۔ اور اگر ایسی صورت نہیں ہوتی تو مستقبل میں دونوں میں سے کسی ایک کا انجام بہت برا ہوگا۔ تو اگلی بات ہے چاپلوسی کی۔ چاپلوسی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور اگر محتاط نہ رہا جائے تو اس کا شکار ہوتے دیر نہیں لگتی۔ چاپلوسی سے بچنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ بادشاہ اپنے درباریوں کو بتائے کہ وہ تنقید سے ناراض نہیں ہوتا، لہٰذا اس کے سامنے ہمیشہ سچ بولا جائے۔ لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے کہ اس طرح تو ہر کوئی اٹھ کے بادشاہ پر تنقید شروع کر دے گا، لہٰذا بادشاہ کو چاہیے کہ وہ ایک سمجھدار اور عقل مند لوگوں پر مشتمل ایک جماعت بنائے اور ان لوگوں کو پوری اجازت دے کہ وہ بادشاہ کے سامنے کھل کر بات کریں اور ہر موضوع پر اپنی رائے پیش کریں اور تنقید بھی کریں۔ بادشاہ کو چاہیے کہ ان کی رائے کو غور سے سنیں اور ان کی تنقید کو کھلے دل سے ایکسیپٹ کرے۔ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ بادشاہ کا خود عقل مند ہونا ضروری نہیں، اگر وہ عقل مندوں کی جماعت اپنے دربار میں جمع کر لے تو وہ ایک عقل مند بادشاہ کہلا سکتا ہے۔ اچھے مشورے چاہے جہاں سے بھی آئیں وہ بادشاہ کی دانائی کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ بادشاہ کی دانائی
اچھے مشوروں کی مرہون منت نہیں ہوا کرتی۔ آخری بات، انسانی معاملات میں قسمت کا عمل دخل۔ بعض لوگوں کا ماننا ہے کہ ہر معاملے میں قسمت کا عمل دخل ہوتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ آدھے معاملات ایسے ہوتے ہیں جس میں قسمت خود فیصلے لیتی ہے، اور آدھے معاملات ایسے ہوتے ہیں جس میں قسمت فیصلے انسان پر چھوڑ دیتی ہے۔ تو اس کتاب کا اگر مجھے خلاصہ کرنا ہو تو وہ کچھ یوں ہوگا کہ جب تک ممکن ہو نیکی کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑا جائے، لیکن جب سوال ریاست کی زندگی اور موت کا ہو اور عام اخلاقی اصولوں کو ترک کر کے کام بن سکتا ہو، تو انسان کو چاہیے کہ وہ دھڑلے کے ساتھ اور بے باکی کے ساتھ ان اصولوں کو ترک کرے، لیکن ان سب کے باوجود عوام کے سامنے ہمیشہ نیک دکھے، کیونکہ عوام ہمیشہ ظاہری صورت پر جاتی ہیں۔